बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए, दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद के लिए। मोमिनीन इकराम सलाम अलैकुम व आली मदद। मैं हूँ आपका होस्ट रसीब जाफ़री और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल तालीमात अहले बैत। नाज़रीन मोहतरम, ये हमारा आज का प्रोग्राम हमारे गुज़िश्ता प्रोग्राम से कदरे मुख्तलिफ है। आज से एक सीरीज़ उलमा की सोहबत जिसका आगाज़ किया जा रहा है और हमारे इस प्रोग्राम का तरीक़ाकार और पैटर्न कुछ यूँ होगा कि हमारे साथ मुख्तलिफ़ उलमाए कराम मौजूद होंगे जिनसे हम लोग इल्म अहले बैत हासिल करेंगे इंशाअल्लाह। और इसके अलावा आप नाज़रीन के किसी भी किस्म के फ़िक़ही और शरई सवालात जो आप उलमाए कराम से पूछना चाहें वो आप हमें हमारी इस वक्त स्क्रीन पे आपके सामने व्हाट्सएप नंबर मौजूद है, आप हमें इस पर सेंड कर सकते हैं। आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद है मैं आपका तारुफ़ करवाता चलूँ। आज हमारे साथ मौजूद है मदरसा सादिकीन के प्रिंसिपल हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन क़िबला मौलाना मेहताब हुसैन सरवरी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। क़िबला मैं नहायत ही ममनून हूँ आपकी तशरीफ़ आवरी पर कि आप अपने मसरूफ़ियत वाले शेड्यूल में से हमारे चैनल के लिए वक्त निकाल के तशरीफ़ लाए। और नाज़रीन मोहतरम, जज़ाकुमुल्लाह। तो नाज़रीन मोहतरम, आज हमारा मौज़ूए गुफ्तगू अमीरुल मोमिनीन अली जब नबी तालिब अलैहिस्सलाम की ज़ात पाक होगी। क़िबला इस हवाले से फ़रमाइएगा कि क्या अज़ीम ज़ात पाक है अमीरुल मोमिनीन अली जब नबी तालिब अलैहिस्सलाम की कि जिनको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने वसी और जानिशीन मुकर्रर कर दिया। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मद व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल-मासूमीन। सबसे पहले मैं 13 रजब मुरज्जब की मुनासबत से तमाम मोमिनीन किराम और अपने नाज़रीन की खिदमत में और बिलखुसूस आपकी खिदमत में भी हदिया तबरीक पेश करता हूँ और दाद व तहसीन के काबिल हैं कि आप इस दौर में तरवीज मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम में अपना किरदार अदा कर रहे हैं। चूँकि आज की हमारी नशिस्त का मौजू मौला अली अलैहिस्सलाम है, मैं 2 रिवायतें आपकी खिदमत में अर्ज़ करना चाहूँगा कि कौन अंदाज़ा लगा सकता है मौला अली अलैहिस्सलाम के फ़ज़ाइल व कमालात का। रिवायात में है कि जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की खिलकत हुई और अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को खल्क़ फरमाया कि ए आदम, तो पहली मखलूक है जिसे मिट्टी से मैंने खल्क़ फरमाया। खल्क़ होने के बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अर्श इलाही के करीब चंद अनवार देखे और देखने में ऐसे लग रहे थे जैसे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हैं। तो सवाल किया, परवरदिगारा, तूने फरमाया कि ऐ आदम, तुम पहली मखलूक हो जिसे मैंने मिट्टी से खल्क़ फरमाया, लेकिन मुझसे पहले भी कुछ लोग मौजूद हैं। फरमाया, ऐ आदम, ये मिट्टी से पहले खल्क़ नहीं हुए, ये अनवार खमसा हैं। लौला हम नमा खलक तो का, अगर ये न होते तो मैं तुझे भी खल्क़ न करता। यानी मौला अली अलैहिस्सलाम की हैसियत के एतबार से, उनकी फ़जीलत के एतबार से, उनकी फ़जीलत है वो जो 5 अनवार थे। फिर जब तारुफ़ पूछा, जवाब मिला, हम फ़ातिमा तो व अबूहा व बालुहा व बनूहा। ये 5 अनवार, एक फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा है, एक उनके बाबा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, दूसरे मौला अली अलैहिस्सलाम है और हसनैन करीमैन है। रिवायत इससे आगे बढ़ती है जिसकी वजह से मैंने इस रिवायत को चुना है और आगाज़ में इसको ज़िक्र करना पसंद किया। रिवायत फ़कत इधर रुक नहीं जाती बल्कि फ़जीलत आगे चलती है और अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, ऐ आदम, अगर दुनिया में जब कभी आपको कोई मुश्किल पेश आए, फ़तवस्सल बिहिम, इनके ज़रिए तू तवस्सुल करना, इनका वास्ता देकर मुझसे मांगना, ए आदम, तेरी वो मुश्किल हल हो जाएगी। सुभान अल्लाह। और यही वजह है कि जब तर्क औला हुआ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से, तो उस वक्त हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अपने परवरदिगार से पंजतन का वास्ता दिया और इन अनवार मुक़द्दसा के तवस्सुल से अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा को कबूल फरमाया। तो कौन है कि जो मौला अली अलैहिस्सलाम के फ़ज़ाइल व कमालात को बयान कर सकता है कि जो विलादत ज़ाहिरी से कबल जो नूरी विलादत है उस वक्त से इतने फ़ज़ाइल व कमालात के मालिक है। मैं एक और रिवायत आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँगा मौला के फ़ज़ाइल के हवाले से। आयतुल्लाह मिलानी है, इन्होंने किताब लिखी है कादतुना कैफ़ा नारिफ़ुहुम, 5 जिल्दों पर किताब लिखी है जिसमें आइमा मासूमीन अलैहिस्सलाम के फ़ज़ाइल व कमालात के हवाले से ज़िक्र किया। पहली जिल्द में
جب مولا علی علیہ السلام کے فضائل کے حوالے سے لکھنا چاہا تو مقدمے میں ہی آیت اللہ میلانی حفظہ اللہ خدا ان کی زندگی دراز فرمائے قم المقدسہ اور علماء کی صف میں انتہائی قابل اعتماد نام ہے آیت اللہ میلانی کا، انہوں نے اپنی کتاب کے اس مقدمے میں لکھا کہ میں قبل اس کے کہ مولا علی علیہ السلام کے حوالے سے کوئی گفتگو کروں اور ان پہ فضائل لکھوں اور ان کی فضائل کے چیندہ چیندہ نکات روایات کی شکل میں اپنے ان کی پڑھنے والے قارئین کی خدمت میں کوئی پیش کروں، کیا کہ ایک حدیث فقط مقدمے میں لکھوں گا تاکہ لوگوں کے ذہنوں میں مولا علی علیہ السلام کی فضیلت اجاگر ہو جائے۔ فرمایا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان اللہ تعالی جعل لعلی فضائل لا تحصى کثرتاً، میرے بھائی مولا علی علیہ السلام کے اتنے فضائل و کمالات ہیں کہ جنہیں گنا نہیں جا سکتا۔ علی وہ ہستی ہے یعنی جن کے فضائل کو گنا نہیں جا سکتا، اور کون کہہ رہے ہیں؟ جو وہی بولتے ہیں جو وہی کہتی ہے، وہی کے بغیر نہ بولنے والے رسول فرما رہے ہیں۔ کون سے؟ فرمایا من ذکر فضیلتا من فضائلہ مقرا بها غفر اللہ ما تقدم من ذنبہ۔ اگر کوئی شخص یہ جو ابھی ہم ذکر کر رہے ہیں نا، اس کا اجر سنیے کیا ہے۔ رسول فرماتے ہیں اگر کوئی شخص میرے بھائی علی کے فضائل و کمالات میں سے کوئی ایک فضیلت ذکر کرے، کیا کرے؟ ایک فضیلت ذکر کرے، لیکن اس کی ایک شرط ہے۔ شرط کون سی؟ مقرن بہا، فقط زبان سے علی کے فضائل نہیں بلکہ دل سے بھی اس کا اقرار کرے۔ سبحان اللہ، دو چیزیں ہیں، زبان سے بھی ہو، دل سے بھی اقرار ہو، تو پھر اس کا اجر کیا ہوگا؟ ایک فضیلت ذکر کرنے کا۔ فرمایا اللہ کی ذات اس کے گزشتہ تمام گناہوں کو معاف کر دے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور ومن کتب فضیلۃ من فضائلہ، ایک تو پڑھنا ہے نا علی کی فضیلت کو، ایک اگر کوئی مولا علی علیہ السلام کی کوئی ایک فضیلت لکھے تو اس کے لکھنے کی فضیلت کیا ہے؟ لم تزل الملائکۃ تستغفر لہ ما بقی لتلک الکتابۃ رسم، جب تک وہ لکھی ہوئی فضیلت موجود ہے نا اس وقت تک ملائکہ اس لکھنے والے کے حق میں مغفرت کی دعا کرتے رہے۔ سبحان اللہ، سبحان جب تک علی کی فضیلت کی وہ روایت موجود ہے، وہ کتاب موجود ہے، وہ لکھا ہوا صفحہ موجود ہے، وہ فلیکس کسی نے مسجد میں لگایا تھا، امام بارگاہ میں چھپوا کے لگایا تھا، سے لکھا تھا، جو بھی کیا تھا، وہ مسجد، امام بارگاہ، وہ گلی، وہ گھر، وہ کوچہ، جہاں بھی علی کی فضیلت کو لکھا تھا، آپ نے یوٹیوب کا چینل بنا رکھا ہے، جب تک چینل پہ علی علیہ السلام کی یہ فضیلت موجود رہے گی تب تک ملائکہ اس فضائل کو نشر کرنے والے کے حق میں مغفرت کی دعا مانگتے رہیں گے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ دو چیزیں ہوں گی، پڑھنے والا بھی ہو گیا، جی بے شک۔ لکھنے والا بھی ہو گیا، اب جو سنیں گے ان کی فضیلت کیا ہے؟ فرمایا وَمَنِ اسْتَمَعَ إِلَىٰ فَضِيلَةٍ مِّن فَضَائِلِهِ غُفِرَ لَهُ الذُّنُوبُ الَّتِي اكْتَسَبَهَا بِالْاِسْتِمَاعِ۔ جو شخص بھی مولا علی علیہ السلام کی ایک فضیلت کو اپنے کان سے سنے، اس کی اتنی فضیلت ہے جتنے اس کے کان کے گناہ ہوں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ وہ سارے گناہ معاف کر دے۔ سبحان اللہ۔ اب یہ تو فضیلت ہو گئی جو سنے، جو دیکھے کسی فضیلت کو، مثلا مسجد میں لکھا ہوا ہے من کنت مولا ہو فہذا علی مولا، امام بارگاہ میں لکھا ہوا ہے، گھر میں آپ نے ایک فریم بنوا کے اس پہ لکھا ہوا ہے، ہم اکثر اپنے گھروں میں مولا کی شان میں یہ جملہ لکھتے ہیں من کنت مولا۔ اب جو کوئی بھی آتا ہے وہ آ کے وہ اس چھوٹی سی جملہ لکھا ہوا اسے دیکھا، دیکھنے کی فضیلت کیا ہے؟ فرمایا ومن نظر الی کتاب من فضائلہ غفر اللہ لہ الذنوب التی اکتسبہا بالنظر، جو میرے علی کی ایک فضیلت لکھی ہوئی دیکھے، اس کو اس دیکھنے کا ثواب یہ ہے اس کی آنکھ سے جتنے بھی گناہ ہو چکے ہیں اللہ وہ سارے گناہ معاف کر دے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ثم قال، انتہا ہو گئی آیت اللہ میلانی فرماتے ہیں اس سے بڑی حدیث میں کیا پیش کروں مولا علی علیہ السلام کی؟ فرمایا سلطان الانبیاء نے فرمایا النظر الی علی عبادہ، خود علی کو دیکھنا عبادت ہے، ذکرہ عبادہ، علی کا ذکر کرنا عبادت ہے، ولا يقبل اللہ ایمان عبد الا بولایتہ،
اللہ تبارک و تعالی کسی شخص کے ایمان توحید و رسالت کو اس وقت تک قبول نہیں کرتا جب تک اس کے دل میں علی کی ولایت نہ آ جائے. سبحان اللہ. اور فقط ولایت لے لینا کافی ہے کہ میں علی کو مانتا ہوں؟ نہیں. والبراء من اعدائہ، علی کی ولایت کا اقرار بھی کرے اور علی کے دشمنوں سے بیزاری بھی کرے. سبحان اللہ. دو چیزیں آئیں گی تو پھر اس کا ایمان قبول ہوگا. اور فرمایا جب یہ روایت لکھ لی تو فرمایا اللہم انی لو وجدت شفعاء اقرب الیک من محمد و آل محمد لجعلتم شفعائی فبہم اتقرب و بہم اتوسل. آیت اللہ میلانی فرماتے پروردگارہ میری نگاہ میں ان سے بہتر تیری بارگاہ میں پہنچنے کے لیے کوئی اور افضل وسیلہ نہیں ہو سکتا. میں تیری بارگاہ میں علی و اولاد علی کا واسطہ دے کر کہتا ہوں میرے لیے ان کی شفاعت قبول فرما اور مجھے اپنی جنت میں مقام عطا فرما اور مجھے بخشش عطا فرما. تو لہذا یہ فضائل ہیں مولا علی علیہ السلام کے. کون ہے کہ مولا علی علیہ السلام کی اس حوالے سے مزید کیا کوئی گفتگو کی جا سکتی ہے؟ جی سبحان اللہ. فضائل تو امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام کے اتنے ہیں ناظرین محترم کہ جو یہ ایک پروگرام کیا ہم ہزارہ پروگرام کریں تو شاید مولا کے فضائل کسی صورت بیان نہیں ہو سکتے. وہ پاکزات کہ جس کو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے غدیر خم کے میدان میں اپنے لاکھوں کے ایک مجمع میں مولا کا ہاتھ بلند فرمایا اور تمام مجمع سے مخاطب ہو کر فرمایا کہ من کن تو مولا فہذا علی المولا، کہ جس کا میں مولا اس کا یہ علی مولا. تو ناظرین محترم ہمیں فخر ہونا چاہیے کہ ہم کن ہستیوں کے ماننے والے ہیں. ہمارا تعلق اس گھرانے سے ہے کہ جن پر وحی نازل ہوا کرتی ہے. تو ناظرین محترم ہمارے آج کے اس پروگرام کا وقت ختم ہوا. قبلہ میں نہایت ہی ممنون و مشہور ہوں آپ کی تشریف آوری پر اور امید کرتا ہوں کہ آئندہ بھی آپ انشاءاللہ ہماری دعوت مالک سلامت انشاءاللہ. تو ناظرین محترم ہمارے آج کے اس پروگرام کا وقت ختم ہوا. انشاءاللہ العزیز اس چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیے گا تاکہ نئی آنے والی ویڈیو کا آپ کو نوٹیفیکیشن موصول ہو سکے. انشاءاللہ العزیز میں آپ کا ہوسٹ حسیب جعفری اور آپ کے دعاؤں کا طالب. انشاءاللہ العزیز آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اب نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.